أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام اس کا الہادی ہے، عربی کی لغت کی کتاب لسان العرب ہے، اس میں معنی یہ بھی لکھے ہیں کہ وہ ذات جو اپنے بندوں کو اپنی معرفت اور پہچان کے طریق دکھائے یہاں تک کہ وہ اس کی ربوبیت کا اقرار کرنے لگیں۔ یہ طریق اللہ تعالیٰ کس طرح دکھاتا ہے، کیا حالات ہوتے ہیں جب دکھاتا ہے؟ یہ اس وقت دکھاتا ہے جب بندے خدا تعالیٰ کی ربوبیت کے انکاری ہوتے ہیں۔ اس انکار کے بھی مختلف طریقے ہیں، کبھی بندے کو خدا بنا لیا جیسا کہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو بنایا ہوا، کبھی انسان جو ہیں طاقت کے زور پر خود خدا اور رب بن جاتے ہیں جیسے پرانے انبیاء کے زمانے میں بھی ہوتے رہے، فرعون نے یہی کیا، یا اس زمانے میں بھی کوئی اپنے آپ کو خدا کہتا ہے، یا خدا تعالیٰ کا اس دنیا میں جسمانی مظہر قرار دیتا ہے، اپنی قبروں کو سجدے کرنے کے لیے کہتا ہے، قبر کو سجدے کرنے کے لیے کہتا ہے، یا پھر دنیا داری میں بڑی طاقتیں جو ہیں اپنے آپ کو لازوال قوتوں کا مالک سمجھتی ہیں، اور اس لحاظ سے رب بنی بیٹھی۔ غرض اس وقت دنیا میں ایک ایسے فساد کی حالت ہوتی ہے جس میں بظاہر نہ ختم ہونے والا ایک لامتناہی سلسلہ ہوتا ہے فسادات کا، اس وقت پھر خدا تعالیٰ اپنی قدرت کا اظہار فرماتا ہے اور دنیا کو بتاتا ہے کہ وہ رب العالمین ہے۔ اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے اپنے قول رب العالمین میں اس طرف اشارہ فرمایا ہے کہ وہ ہر چیز کا خالق ہے اور جو کچھ آسمانوں اور زمین پر ہے وہ اس کی طرف سے ہے، اور زمین پر جو ہدایت یافتہ جماعتیں یا گمراہ اور خطا کار گروہ پائے جاتے ہیں وہ سب عالمین میں شامل ہیں، کبھی گمراہی، کفر، فسق اور اعتدال کو ترک کرنے کا عالم
بڑھ جاتا ہے, یہاں تک کہ کبھی گمراہی میں کفر, فسق اور اعتدال کو ترک کرنے کا عالم بڑھ جاتا ہے, یہاں تک کہ زمین ظلم و جور سے بھر جاتی ہے اور لوگ خدائے ذوالجلال کے راستوں کو چھوڑ دیتے ہیں, نہ عبودیت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں نہ ربوبیت کی حقیقت ادا کرتے ہیں, نہ یہ سمجھتے ہیں کہ بندے کی کیا حیثیت ہے, نہ یہ پہچان رہتی ہے کہ ان کے رب کی کیا مقام ہے. فرماتے ہیں کہ زمانہ ایک تاریک رات کی طرح ہو جاتا ہے اور دین اس مصیبت کے نیچے روندا جاتا ہے. فرماتے ہیں کہ تب خدائے رحمان کی طرف سے ایک امام نازل ہوتا ہے تاکہ وہ شیطانی لشکروں کا مقابلہ کرے, اور یہ دونوں شیطانی اور رحمانی لشکر برسر پیکار رہتے ہیں اور ان کو وہی دیکھتا ہے جس کو دو آنکھیں عطا کی گئی ہیں, یہاں تک کہ باطل کی گردنوں میں توپ پڑ جاتے ہیں اور امور باطلہ کی سراب نما دلیلیں معدوم ہو جاتی ہیں. پس وہ امام دشمنوں پر ہمیشہ غالب اور ہدایت یافتہ گروہ کا مددگار رہتا ہے. بس یہ ہے ہادی خدا جو ہدایت کی بے راستوں کی طرف لانے کے لیے اپنی صفت ربوبیت کو بھی حرکت میں لاتا ہے. لیکن جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ غلبے کے اثرات دشمنوں پر اس طرح ظاہر ہوتے ہیں کہ وہ پھر اللہ تعالیٰ جو ہے ہدایت یافتہ گروہ کی مدد فرماتا ہے. اور جو فساد پیدا کرنے والے لوگ ہیں ان کی بڑھتی ہوئی طاقت کو روک دیتا ہے, بلکہ ان طاقتوں کو پیچھے ہٹنے میں مجبور کر دیتا ہے. اب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں دیکھ لیں کہاں عیسائیت کی یلغار تھی ایسی کہ عیسائیت دنیا میں ہر جگہ کامیابیوں سے میدان مارتی چلی جا رہی تھی, یہاں تک کہ ہندوستان بھی کے مسلمان جو تھے وہ بھی اس کی لپیٹ میں آ کر دھڑا دھڑ عیسائیت قبول کر رہے تھے. ہندوستان میں عیسائیت کے غلبے کے خواب عیسائی دیکھ رہے تھے مشنریز. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ صرف وہاں ہندوستان میں ان کے قدم روک دیے بلکہ پسپائی پر مجبور کر دیا, بلکہ افریقہ جو ان دنوں عیسائی مشنریز کے نزدیک ان کی مٹھی میں تھا اس کے متعلق بھی ان کو کہنا پڑا کہ احمدیت نہ صرف ہماری ترقی کی رفتاریاں روکتی ہے بلکہ ہمارے قدم اکھاڑ دیے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ ہدایت کے راستوں پر چلانے کے لیے اپنی ربوبیت کا اظہار فرماتا ہے اور اظہار فرماتے ہوئے اپنے امام کو بھیجتا ہے. لیکن جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کو وہی دیکھتا ہے جن کو دو آنکھیں عطا کی گئیں, وہی امام کو قبول کرتا ہے جس کی صرف دنیا کی آنکھ نہ ہو, جو صرف دنیاوی چیزوں پر ہی منہ مارنے والا نہ ہو بلکہ دین کا بھی درد رکھنے والا ہو, دین کی بھی آنکھ ہو اس کی. بڑے بڑے مسلمان علماء جو دین کا علم رکھنے کا دعویٰ کرتے ہیں, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت میں اندھے ہو کر اس علم کو جو انہوں نے حاصل کیا ہوتا ہے غلط راستے پر لے جاتے ہیں اور مسلم امہ کو بھی گمراہ کر رہے ہوتے ہیں پھر اپنے اس علم کی بنا پر. حالانکہ دوسری طرف
اس زمانے کے علماء بھی یہ بھی مانتے ہیں, جس کی تفصیل تفصیلی بیانات جو ہیں میں گزشتہ پرانے خطوں میں اپنے بیان کر چکا ہوں, کہ یہ مانتے ہیں کہ اسلام میں, دین میں, مسلمانوں میں بگاڑ کی انتہا ہو چکی, مسلمانوں میں دین نام کا رہ گیا ہے اور خلافت کی ضرورت پر زور دیتے ہیں. لیکن خلافت کی پہلی کڑی جو ہے اس کے بارے میں ان لوگوں نے اب سوچنا چھوڑ دیا, اور وہ ہے مسیح و مہدی کا آنا. اس کے بعد ہی پھر خلافت قائم ہو سکتی ہے, لیکن اس کے لیے ابھی تک اس نظریے پر ہی قائم ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر زندہ بیٹھے ہیں اور وہ آئیں گے پھر مہدی کے ساتھ مل کر دین پھیلے گا. اس کا ایک طریقہ انہوں نے جو بھی ہے حدیثوں کو غلط سمجھتے ہوئے اپنی سوچ بنائی ہوئی ہے. جو بھی ہو, جب تک نبوت کو نہیں مانتے خلافت تو آ نہیں سکتی, اور پھر نتیجتاً وہی حال رہے گا جس کا یہ اکثر شکوہ کرتے رہتے ہیں. وقتاً فوقتاً اخباروں میں بھی آتا رہتا ہے, کالم لکھنے والے بھی لکھتے ہیں, علماء اپنی تقریروں میں بھی کہتے رہتے ہیں. اس بارے میں کہ اس امت میں سے اللہ تعالیٰ نے مسیح و مہدی بھیجنا ہے, اور اس کے لیے یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ نے خود ہمیں سکھائی ہے, اگر پھر بھی نہ مانیں اور دعائیں بھی کرتے چلے جائیں تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو ایک راستہ سکھا دیا, یہ دعا کرو اور سنجیدگی سے کرو تو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. اس بات کا بیان کرتے ہوئے رس مسیح علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ نبوت محمدیہ اپنی ذاتی فیض رسانی سے قاصر نہیں, بلکہ سب نبوتوں سے زیادہ اس میں فیض ہے. اس نبوت کی پیروی خدا تک بہت سہل طریقے سے پہنچا دیتی ہے, اور اس کی پیروی سے خدا تعالیٰ کی محبت اور اس کے مکالمہ مخاطبہ کا اس سے بڑھ کر انعام بھی مل سکتا ہے جو پہلے ملتا تھا. اور جبکہ وہ مکالمہ مخاطبہ اپنی کیفیت اور کمیت کی روح سے کمال درجہ تک پہنچ جائے اور اس میں کوئی کثافت اور کمی باقی نہ ہو, اللہ تعالیٰ سے کلام جو ہے, اللہ تعالیٰ سے کہنا اور اللہ تعالیٰ کا کلام بندے کے ساتھ جو ہے, اس کا معیار جو اتنا اعلیٰ ہو جائے کہ اس میں کوئی گندگی اور کوئی کجی اور کمی باقی نہ رہے, اور کھلے طور پر امور غیبیہ پر مشتمل ہو, اور بالکل ظاہر طور پر اللہ تعالیٰ غیب کی باتیں بھی بتا رہا ہو اپنے پیارے بندوں کو. فرماتے ہیں کہ تو وہی دوسرے لفظوں میں نبوت کے نام سے موسوم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ساتھ کلام جو ہے, بندے کا باتیں کرنا جو ہے, اللہ تعالیٰ کا بندے کو مخاطب کرنا جو ہے, غیب کی باتیں سنانا جو ہے, یہ جب انتہا تک پہنچ جائے تو اسی کا نام نبوت ہے جس پر تمام نبیوں کا اتفاق ہے. بس یہ ممکن نہ تھا کہ وہ قوم جس کے لیے فرمایا گیا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس, اور جن کے لیے دعا سکھائی گئی کہ تم وہ امت ہو کہ جو بہترین لوگوں میں سے بہترین امت قرار دیے گئے ہو, اور جن کے لیے یہ دعا سکھائی گئی کہ اے دن صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, ان کے تمام افراد اس مرتبہ عالیہ سے محروم رہتے اور کوئی ایک فرد بھی اس مرتبے کو نہ پاتا. اور ایسی صورت میں صرف یہی خرابی نہیں تھی کہ امت محمدیہ ناقص اور نا تمام رہتی اور سب کے سب اندھوں کی طرح رہتے, بلکہ یہ بھی نقص تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت فیضان پر داغ لگتا تھا اور آپ کی قوت قدسیہ ناقص ٹھہرتی تھی, اور ساتھ اس کے وہ دعا جس کا پانچ وقت
نماز میں پڑھنا تعلیم کیا گیا تھا اس کا سکھلانا بھی اب اس ٹھہرتا تھا. کہ ایک طرف تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے فائدہ کے لیے نکالی گئی ہو, دوسری طرف یہ دعا سکھائی کہ اتنے صراط المستقیم کی دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سیدھے راستے پر چلاتا رہے, اور ان لوگوں کے راستے پر ان پہ انعام کیا. اور انعامات کیا ہیں؟ نبوت ہے, صدیقیت ہے, شہید ہونا ہے, صالح ہونا ہے. تو فرمایا کہ یہ ایک طرف تو یہ دعائیں سکھائی گئی ہیں, ایک طرف یہ کہا گیا کہ تم بہترین امت ہو, اس کے باوجود آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کوئی ایک فرد بھی ایسا نہیں جس کو یہ مقام مل سکے نبوت کا. اللہ تعالیٰ غیب کی خبریں اس کو دے, اسے باتیں کرے. گویا یہ دعا جو ہے اہدنا الصراط المستقیم کی, جو ہم پانچ وقت نمازوں میں کئی بار پڑھتے ہیں, اور دنیا کے ہر کونے میں جہاں بھی مسلمان رہتا ہے اور نماز پڑھتا ہے یہ دعا کر رہا ہے, لیکن پھر بھی خدا تعالیٰ اسے قبول نہیں کر رہا. حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے کئی لوگوں کو کہا اور ان کو اللہ تعالیٰ نے کہ یہ دعا پڑھو اہدنا الصراط المستقیم, اس میں کہنے میں تو کوئی حرج نہیں کہ اللہ تعالیٰ صحیح رہنمائی فرمائے, اور پھر اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے صحیح رہنمائی فرمائی ان کی. بس اپنی ذات سے باہر نکل کر, اپنی سوچوں سے باہر نکل کر, اپنے اوپر ایک جو خول چڑھایا ہوا ہے اس سے باہر نکل کر, اپنے ذہنوں کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے انات سے پاک کر کے جو دعا مانگی جائے گی پھر اللہ تعالیٰ رہنمائی بھی فرمائے گا. یہ تو خدا تعالیٰ کو الزام دینے والی بات ہے کہ ایک طرف وہ کہے کہ میرے سے دعا مانگو میں قبول کروں گا, جیسے قرآن کریم میں فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ قرآن کے وقالا ربکم ادعونی استجب لکم, اور تمہارا رب کہتا ہے کہ مجھے پکارو میں تمہاری دعا سنوں گا. ہماری دنیاوی معاملات کی دعائیں تو ہم روز کہتے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سن لی, قبول ہو گئی, ہمیں یہ مل گیا, ہمیں وہ مل گیا, لیکن انسان کی اپنی روحانی بہتری کے لیے کی جانے والی دعائیں جو اللہ تعالیٰ نے خود سکھائی ہیں وہ نہ سنیں. ایک طرف تو یہ حکم ہے کہ میرے سے اپنی ہدایت کے لیے دعا مانگو, اور اس حالت میں جبکہ دین کو ایک ہادی کی ضرورت ہے, خاص طور پر دعا مانگنے کے لیے کا اس طرح تاری ہوتی ہے انسان کو, جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اقتباس میں نے بتایا. اللہ تعالیٰ کو اس کا وعدہ یاد دلا کر یہ دعا مانگی جائے کہ تو ایسی حالت میں ہادی بھیجتا ہے, اور پھر خود ہی اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ دے کہ باقی دعائیں تو قبول لیکن یہ دعا قبول نہیں ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ پہ الزام ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات پہ الزام ہے. امت مسلمہ کی قسم پرسی کی حالت جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, اس میں تو شک نہیں. اللہ تعالیٰ یہ کہے کہ ٹھیک ہے تو یہ میری وہ امت جو اخرجت للناس خیر امت ہے, لیکن اور قسم پرسی کی حالت بھی بہت بڑھ رہی ہے, بے شک بڑھتی رہے, بے شک شور اٹھتا رہے, نہ دین باقی رہے نہ ایمان باقی رہے, لیکن میں یہ دعا تمہاری نے قبول کروں گا کہ تمہیں وہ ہادی بھیجے جو تمہاری دین کی رہنمائی فرمائے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ کہے کہ بے شک تم اپنی ناکیں رگڑتے رہو, میں تو اب تمہاری ہدایت کا کوئی سامان کرنے والا نہیں, جو میں نے کرنا تھا کر دیا, اب ختم ہو گئی سب ہدایت کے راستے. ہاں یہ ضرور ہے جس کا اعلان بارہا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ چاہے دعا
دعائیں کرتے اور اپنی ناکیں رگڑتے ہوئے تمہاری زندگیاں ختم ہو جائیں, تمہاری اولادوں کی زندگیاں ختم ہو جائیں اور اولاد در اولاد کی زندگیاں ختم ہو جائیں, کہ اب کوئی ہادی اور مسیح آ جائے میرے علاوہ, تب بھی اب کوئی مسیح موعود نہیں آئے گا, کوئی مہدی نہیں آئے گا. جو آنے والا تھا وہ آ چکا, اب اس کے معنی بغیر کوئی چارہ نہیں. بس مسلمانوں کو اپنی حالتوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. احمدیوں پر ظلم کرنے کے بجائے نیک نیتی سے خدا تعالیٰ سے ہدایت طلب کرنے کی ضرورت ہے. احمدیوں پر ہر روز مختلف جگہوں پر کوئی نہ کوئی نیا ظلم ہوتا رہتا ہے, کوئی نہ کوئی نئے طریقے تلاش کرتے رہتے ہیں, کسی نہ کسی طریقے سے تکلیف پہنچا کر یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس طریقے سے شاید کچھ لوگ احمدیت چھوڑ جائیں. احمدیت ختم تو ہو نہیں سکتی, تو دیکھ چکے ہیں وہ. اب ایک نیا حربہ انہوں نے پچھلے گزشتہ دنوں کیا, بچوں کو دہشت زدہ کرنے کا. 14 سے 16 سال تک کے لڑکے اسکول کے بچے تھے, ان کے متعلق یہ الزام کہ نعوذ باللہ انہوں نے ٹوائلٹ میں یا بعض گندی جگہوں پر محمد کا نام لکھ کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی ہے. یہ لوگ تو جو خود روحانی بینائی سے محروم ہیں الزام دیتے ہیں احمدیوں پر. ایسی حرکتیں تو یہ لوگ کر سکتے ہیں جن کی روحانی بینائی نہیں, جن کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا علم نہیں. احمدی بچہ بھی, یہ تو 14-15 سال کے بچے ہیں, چھوٹا بچہ بھی کبھی ایسی حرکت نہیں کر سکتا. ہمیں تو آنے والے مسیح و مہدی نے عشق رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ راستے دکھائے ہیں, وہ تعلیم دی ہے جس تک ان لوگوں کی سوچیں بھی نہیں پہنچ سکتے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کو جو دنیا کے کسی بھی ملک میں رہنے والے ہیں عقل دے کہ وہ احمدیوں کو اپنے ظلموں کا نشانہ بنانے سے باز رہیں اور ہدایت کی راہ تلاش کرنے کے لیے عاجزی سے اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں. یہاں ایک اور وضاحت بھی میں کرنا چاہتا ہوں. گزشتہ دنوں لجنا کا ریفریشر کورس تھا, وہاں کسی نے سوال کیا کہ غیر احمدی یہ کہتے ہیں کہ اگر مرزا صاحب کو نبی نہ کہو تو پھر ہم مان لیتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ بھی غلط فہمی ہے ایسے بھولے احمدیوں کی جو ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں کہ وہ مان لیں گے, شاید مخالفت تو کم کر دیں, لیکن جنہوں نے نہیں ماننا ان میں کبھی بھی جرت پیدا نہیں ہوگی کہ وہ مانیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو تعریف حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اقتباس میں کی ہے نبی کی, اس کی روح سے آپ نبی ہیں اور آپ نے اپنے آپ کو نبی کہا ہے اور مختلف اور جگہوں پر. جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے بے انتہا کلام کرتا ہے, اسے مخاطب ہوتا ہے, غیب کی باتیں بتاتا ہے, تو اسی کا نام حضرت مسیح نے فرمایا کہ نبوت ہے. اور یہی باتیں تمام سابقہ انبیاء نے بتائی ہیں. اگر یہ رد کرنے لگیں تو پھر اگلا قدم یہ ہوگا کہ یہ بھی نہ کہو کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو الہام ہوتا ہے, تو یہ بات بھی ان کی ماننی پڑے گی. پھر کسی اور بات کو رد کرنے کا ان کا مطالبہ ہوگا, کیونکہ جب ایک دفعہ آپ اصل چیز سے ہٹ جائیں گے اور کمزوری دکھانے لگیں گے تو پھر اپنے ایمان کو بھی کمزور کرتے چلے جائیں گے. تو کیا ہم تعداد بڑھانے کے لیے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے دعوے اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کو کے الٹ کوئی
نیا مہدی اور مسیح پیش کرنے کی کوشش کریں گے. نبوت کا دعویٰ ختم ہونے کے بعد جس طرح مطالبہ کیا جاتا ہے, اور یہ مختلف جگہوں پر مطالبہ ہو رہا ہے, یہاں بھی پاکستان میں بھی, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, آپ نے فرمایا, کیونکہ اگر انسان کا نبوت کا دعویٰ ختم ہو جائے تو مسیح اور مہدی ہونے کا دعویٰ بھی ختم ہو جاتا ہے. ہاں, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث ہے, فرمایا کہ خبردار رہو کہ عیسیٰ بن مریم یعنی مسیح موعود اور میرے درمیان کوئی نبی نہیں. بس جب ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ فوت ہو چکے ہیں اور اب وہ اب دنیا میں نہیں آ سکتے, اور مسیح مسیح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہی پیدا ہونا ہے, تو ظاہر ہے پھر وہ نبی اللہ ہی ہے اس حدیث کی روح سے. یا تو یہ کہنا ہے آپ نبی نہیں ہیں, مسیح عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پر بیٹھے ہیں, وہ بعد میں آئیں گے. تو ایک دفعہ جب آپ نبی کا انکار کریں گے تو اگلا پھر یہی بات ہوئے گی نا کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اپنے وقت پہ اور وہ نبی ہوں گے. اس کا مطلب کہ آپ یہ تسلیم کر لیں گے ان کی یہ بات کہنے پہ کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہیں. تو جس میں نے کہا کہ ایک بات سے دوسری بات پھر رد کرتے چلے جائیں گے آپ لوگ. کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عیسیٰ مسیح کو, عیسیٰ بن مریم یا مسیح موعود کو, آنے والے مسیح کو نبی کا ہے. تو بہرحال جو احمدی پورا علم نہیں رکھتے ان پہ یہ واضح ہونا چاہیے کہ اگر ایک بات کا انکار کریں گے تو دوسرے دعوے کا بھی انکار کرنا پڑے گا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو مسیح موعود کہنے سے بھی رکنا پڑے گا جیسا کہ میں نے کہا. پھر غیر احمدیوں کی طرح اس عقیدے پر بھی قائم ہونا پڑے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پر موجود ہیں اور وہ زمین پہ اتریں گے. گو کہ جو حدیثوں کی روح سے وقت ہے وہ بھی اب گزر چکا ہے, اس لیے بغیر خوف کے, بغیر کسی قسم کے احساس کمتری کے وہ بتائیں جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا دعویٰ اور جس کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا ہے. کیونکہ احمدیوں کو تو یہ خوشخبری ہے کہ وہ سچائی کے نور سے دوسروں کا منہ بند کریں گے, پھر اس میں پریشانی کیا بات. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پھر ایک جگہ سورہ فاتحہ کی آیت کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ چھٹی آیت اس سورت کی اہدنا الصراط المستقیم ہے, گویا یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ چھٹے ہزار کی تاریخی آسمانی ہدایت کو چاہے گی اور انسانی سلیم فطرتیں خدا کی جناب سے ایک ہادی کو طلب کریں گی یعنی مسیح موعود کو. اب چھٹا ہزار ہے مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ, ہادی کو طلب بھی کر رہے ہیں لیکن جس کی پوری شان سے زمین اور آسمان نے تائید کی ہے اسے قبول نہیں کرنا چاہتے. تو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے اس اقتباس کی روح سے, اس تعریف سے, سلیم فطرتیں خدا کی جناب سے ایک ہادی کا مطلب کو طلب کریں گی. یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان میں سے بہت سو کی سلیم فطرت یا سعید فطرت نہیں ہے. تو جب یہ لوگ سلیم فطرت نہیں ہیں, ماننا نہیں چاہتے, تو کیا ان کو خوش کرنے کے لیے ہم بھی جو ان کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور اس مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کی, ان کی خاطر اس دعوے کا انکار کر دیں؟ خود مسیح علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ الہامیہ میں ایک جگہ وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم قرآن شریف میں جو تمام اختلافوں کا فیصلہ کرنے والا ہے,
کہیں ذکر نہیں ہے کہ خاتم الخلفاء سلسلہ محمدیہ کا موسوی سلسلے سے آئے گا، اس کی پیروی مت کرو کہ کوئی دلیل تمہارے پاس نہیں ہے، بلکہ برخلاف اس کے تم کو دلیل دی گئی اور کلمات متفرقہ اپنے منہ سے نہ نکالو کہ وہ کلمات اس تیر کی طرح ہیں جو اندھیرے میں چلایا جائے، اور یہ وعدہ جو مذکور ہوا سچا وعدہ ہے اور تم کو کوئی دھوکہ نہ دے۔ اور سورہ فاتحہ میں دوسری بار اس وعدہ کی طرف اشارہ فرمایا ہے، اور یہ آیت سورہ فاتحہ یعنی صراط الذین انعمت علیہم اپنی نمازوں میں پڑھتے ہیں، پھر حیلہ و بہانہ اختیار کرتے ہیں اور حجت الہی کے رفع دفع کے لیے مشورے کرتے ہیں۔ تمہیں کیا ہو گیا کہ خدا تعالیٰ کے فرمودے کو اپنے پیروں میں رونتے ہو؟ کیا ایک دن تم نہیں مرو گے یا کوئی تم کو نہیں پوچھے گا؟ تو یہ تو ہے غیروں کے لیے بیان۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کشتی نبو میں اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم کی ایک خوبصورت تفسیر کرتے ہوئے یہ ثابت فرماتے ہیں کہ اس آیت میں محمدی سلسلے سے ہی مسیح محمدی کی آنے کی پیشگوئی ہے، ثابت ہوتی ہے۔ فرماتے ہیں کہ نجات یافتہ کون ہے؟ وہ جو یقین رکھتا ہے جو خدا سچ ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اور تمام مخلوق میں درمیانی شفیع ہے، اور آسمان کے نیچے نہ اس کے ہم مرتبہ کوئی اور رسول ہے اور نہ قرآن کے ہم مرتبہ کوئی اور کتاب ہے، اور کسی کے لیے خدا نے نہ چاہا کہ وہ ہمیشہ زندہ رہے مگر یہ برگزیدہ نبی ہمیشہ کے لیے زندہ ہے، اور اس کے ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے خدا نے یہ بنیاد ڈالی ہے کہ اس کے حفاظہ تشریعی اور روحانی کو قیامت تک جاری رکھا، اور آخر کار اس کے روحانی فیض رسانی سے اس مسیح موعود کو دنیا میں بھیجا، جس کا آنا اسلامی عمارت کی تکمیل کے لیے ضروری تھا، کیونکہ ضرور تھا کہ یہ دنیا ختم نہ ہو جب تک کہ محمدی سلسلہ کے لیے ایک مسیح روحانی رنگ کا نہ دیا جاتا، جیسا کہ موسوی سلسلے کے لیے دیا گیا تھا۔ اسی کی طرف یہ آیت اشارہ کرتی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ بس یہ ہے اسلام کی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سب دینوں اور انبیاء سے اسلام کا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا سب دینوں اور نبیوں سے افضل ہونے کا ثابت ہونا، کہ اب قیامت تک آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی شرعی اور روحانی فیض جاری رہنا ہے، اور مسیح موعود بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہی ہونا ہے اور آیا ہے، اور مہدی بھی اسی امت میں سے ہے، یہ دو کوئی الگ الگ شخصیتیں نہیں ہیں، اور ایک حدیث کی روح سے یہ دونوں ایک ہی ہیں، جیسا کہ میں نے کہا۔ بس آپ علیہ السلام کو نبی ماننے اور قبول کی بغیر اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ اس طرح توجہ دلاتے ہوئے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، حضرت مسیح صاحب نے اس طرح بھی اشارہ فرمایا ہے کہ تم آنے والے امام کو مان لو، اس میں اس طرح بھی اشارہ ملتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، چاہتے آپ فرماتے ہیں ضرورت الامام میں کہ قرآن شریف نے جیسا کہ جسمانی تمدن کے لیے یہ تاکید فرمائی ہے کہ ایک بادشاہ کے زیر حکم ہو کر چلیں، یہی تاکید روحانی تمدن کے لیے بھی ہے۔ اس کی طرف اشارہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے یہ دعا سکھلاتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، جس طرح ایک دنیاوی نظام ہے، ایک لیڈر کو چاہتا ہے، ایک بادشاہ کو چاہتا ہے، حکومت کو چاہتا ہے، اسی طرح ایک روحانی نظام ہے، وہ بھی اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے، اور اس کے لیے اس روحانی نظام کو چلانے کے لیے دعا سکھائی گئی کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ فرمایا پس سوچنا چاہیے کہ یوں تو کوئی مومن بلکہ کوئی انسان بلکہ کوئی حیوان بھی
خدا تعالیٰ کی نعمت سے خالی نہیں، مگر نہیں کہہ سکتے کہ ان کی پیروی کے لیے خدا تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا ہے۔ لہٰذا اس آیت کے معنی یہ ہیں کہ جن لوگوں پر اکمل اور اتم طور پر نعمت روحانی کی بارش ہوئی ہے، ان کی راہوں کی ہمیں توفیق بخش کہ تاہم ان کی پیروی کریں۔ یہ جانوروں کے لیے تو نہیں ہے، نہ کسی اور مخلوق کے لیے، یہ دعا۔ اس آیت کے معنی فرماتے ہیں کہ یہ ہیں کہ جن لوگوں پر اس نعمت کی بارش ہوئی جو اپنے کمال کو پہنچی، جو اپنی انتہا کو پہنچی، ان کی راہوں پہ چلنے کی ہمیں توفیق بخش، یہ دعا سکھاتی ہے تاکہ ہم اس کی پیروی کریں۔ سو اس آیت میں یہی اشارہ ہے کہ تم امام الزمان کے ساتھ ہو جاؤ۔ یاد رہے کہ امام الزمان کے لفظ میں یہ غور طلب ہے، یاد رہے کہ امام الزمان کے لفظ میں نبی، رسول، محدث، مجدد سب داخل ہیں، مگر جو لوگ ارشاد اور ہدایت خلق اللہ کے لیے مامور نہیں ہوتے، یعنی جن کو اللہ تعالیٰ صحیح راستے پر چلانے کے لیے اور مخلوق کی ہدایت کے لیے خود مامور نہیں کرتا، اور نہ وہ کمالات ان کو دیے گئے، وہ گو ولی ہوں یا ابدال ہوں، جب ولی اللہ ہوں، بہت نیک ہوں، تب بھی وہ امام الزمان نہیں کہلا سکتے۔ امام الزمان وہی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے امام الزمان کا خطاب دیا ہے۔ اس اقتباس میں یہ بات بھی واضح فرما دی کہ ولی ہونا اور ابدال میں شامل ہونا امامت کا درجہ نہیں رکھتا، نیکیوں کی انتہا کرنا اللہ تعالیٰ کے بہت قریب پہنچ جانے سے بھی امامت کا درجہ نہیں مل جاتا جب تک اللہ تعالیٰ خود نہ عطا فرمائے۔ امام الزمان وہی ہے جسے خدا تعالیٰ نے یہ درجہ دیا ہے، اور اس زمانے کے امام کا امام بھی وہی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے مسیح ماؤد و مہدی ماؤد کر کے بھیجا ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ صرف یہی نہیں کہ کہہ دیا اور اس نے دعویٰ کرنے والے نے دعویٰ کر لیا، جیسا کہ میں گزشتہ خطبہ میں بتایا تھا کہ اس کے ساتھ پھر زمینی اور آسمانی تائیدات بھی شامل ہیں۔ بس یہ اہدنا صراط المستقیم کی دعا، مستقیم کی دعا نہ صرف مسلمانوں کے لیے ہدایت ہے بلکہ ہر مذہب والا، چاہے وہ عیسائی ہے، یہودی ہے، ہندو ہے، اگر نیک نیتی سے دعا کرے، جیسا کہ میں نے بتایا اس مسلم رضی اللہ عنہ نے لکھا ہے کہ میں نے کئی غیر مسلموں کو بھی یہ اس دعا پر غور کرنے کے لیے کہا کہ اس دعا پہ غور کرنے میں تو کوئی حرج نہیں، یہ کوئی ایسی دعا تو نہیں ہے کہ جس پہ کہا جائے کہ صرف مسلمان کر سکتا ہے، ایک ایسی دعا ہے جس پہ ہر شخص راضی ہو سکتا ہے، چاہے کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو۔ بس اگر غیر مسلموں نے فرمایا کہ میں نے یہ کہا اور کئی غیر مسلم بھی پھر یہ دعا کر کے ان کو اللہ تعالیٰ نے رہنمائی فرمائی، انہوں نے خوابیں دیکھیں اور احمدیت قبول کی۔ بس اگر غیر مسلموں کی رہنمائی خدا تعالیٰ فرما سکتا ہے اس دعا کے ساتھ، تو مسلمانوں کی رہنمائی کیوں نہیں فرما سکتا؟ ظاہر ہے کہ صرف یہی وجہ ہے کہ نیک نیت نہیں ہے۔ بڑے بڑے پڑھے لکھے عالم ہیں، بظاہر نمازوں کے پابند، لیکن ہدایت سے محروم۔ بس اللہ تعالیٰ کی ہدایت حاصل کرنے کے لیے صاف دل ہو کر اس کی طرف قدم بڑھانا بھی ضروری ہوگا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اور وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی کوشش کرتے ہیں ہم ان کو ضرور اپنے رستوں کی طرف آنے کی توفیق بخشیں گے۔ گزشتہ دنوں ایم ٹی اے پر امام صاحب اور مومن صاحب آصف باسط صاحب وغیرہ ایک پروگرام پرسیکیوشن کر رہے تھے، ایک غیر جماعت عالم جو امریکہ میں رہتے ہیں وہ بھی یہاں آئے ہوئے تھے ان دنوں میں، انہوں نے ایم ٹی اے کو فون کیا کہ آپ نے بعض یہ پروگرام میں نے سنا ہے، آپ نے بعض احادیث بھی غلط پڑھی ہیں اور بھی کچھ باتیں، تو میں آپ کو کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ تو ہمارا آدمی یہاں سے گیا، ان کی ساری باتیں
ریکارڈ کر کے لے آیا جو بھی کہنا چاہتے تھے. بہرحال احمدیت کی دشمنی میں ہی باتیں بہت ساری ہیں, اس کی باتوں سے ظاہر ہوتا ہے. اس کا جواب جو تفصیلی ہے وہ تو اسی پروگرام میں دوبارہ پیش ہوگا ان کے سوالوں کے حساب سے. لیکن ایک بات جو انہوں نے کہی ہے وہ عام بات عموماً غیر جماعت یہی کہتے ہیں کہ رفع کے معنی حضرت عیسیٰ کے جو ہم احمدی کرتے ہیں کہ روحانی طور پر رفع ہوا, اس کے یہ معنی نہیں بلکہ جسمانی رفع ہے. خیر یہ تو عام بات ہے, سب احمدی یہی غیر احمدی یہی کہتے ہیں. لیکن ایک بات میرے لیے تو بہرحال نہیں تھی, کہنے لگے کہ آپ لوگ حضرت عیسیٰ کو اس لیے مارنا چاہتے ہیں کہ احمدیت کی زندگی اس میں ہے. بہرحال اپنی نیت کا کافی اظہار انہوں نے کیا اور جماعت کے لٹریچر کچھ حد تک مطالعہ بھی تھا اور کچھ ان کا دعویٰ بھی ہے کہ میں بہت کیا ہوا ہے یا کچھ حد تک کیا ہوا ہے. لیکن اگر انہوں نے غور سے دیکھا ہو تو احمدیت کی زندگی نہیں بلکہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے تو یہ فرمایا ہے کہ عیسیٰ کی موت جو ہے وہ اسلام کی زندگی ہے. عیسیٰ کو مرنے دو کہ کسی سے اسلام زندہ ہوتا ہے, کیونکہ یہی حربہ ہے عیسائیوں کے پاس جس سے وہ کمزور مسلمانوں کو حضرت عیسیٰ کے افضل ہونے کی دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں. گو کہ اب بہت سے مسلمان علماء بھی اس مضمون کو چھیڑنے سے بچتے ہیں, لیکن ابھی بھی ایسے علماء ہیں اور مغرب میں رہنے والے پڑھے لکھے علماء بھی ہیں جیسا کہ میں نے بتایا جو حضرت عیسیٰ کو زندہ آسمان پر موجود ہونے کے قائل ہیں اور کسی وقت میں اترنے کے قائل ہیں. بس ہم تو دلیل سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ثابت کر کے اسلام کو زندہ مذہب کے طور پر پیش کر رہے ہیں اور مسیح محمدی کو مسیح موسوی کے مثیل کے طور پر پیش کرتے ہیں تاکہ اسلام کا زندہ ہونا ثابت ہو. اور یہ کہتے ہیں کہ احمدیت کی زندگی کا دار و مدار عیسیٰ کی وفات پر ہے. بہرحال یہ تو ثابت ہو گیا کہ اسلام کو زندہ کرنا ہی جیسا کہ ہم کہتے ہیں دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تو عیسیٰ کو اس لیے مارتے ہیں یا یہ ثابت کرتے ہیں کہ وفات پا چکے ہیں کہ اسے اسلام زندہ ہوتا ہے. لیکن یہ بھی انہوں نے بھی ثابت کر دیا کہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کی وفات سے احمدیت زندہ ہو رہی ہے اور احمدیت کا زندہ ہونا اس لحاظ سے پھر اسلام کا زندہ ہونا ہے, کیونکہ ہمارا تو دعویٰ یہی ہے کہ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں اسلام کے لیے کر رہے ہیں. اور احمدیت کیا ہے؟ حقیقی اسلام ہے. اور جو عیسائی احمدیت کی تبلیغ کی وجہ سے اسلام قبول کرتے ہیں وہ اسی وجہ سے اسلام قبول کرتے ہیں, جب ان پہ حضرت عیسیٰ کی وفات ثابت ہو جاتی ہے تو ان کو اس کے معنی بغیر چارہ نہیں رہتا اور یہ پھر اسلام کی زندگی ان پہ کھل جاتی ہے اور اپنے مذہب کی کمزوریاں ان پہ ظاہر ہو جاتی ہیں. بہرحال جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر یہ صاحب بھی اللہ تعالیٰ سے خالی و ذہن ہو کے دعا مانگیں اللہ تعالیٰ کی حضور گڑگڑائیں اور یہ دن صراط المستقیم پہ چلنے کے لیے ایک درد پیدا کریں تو بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرمائے اگر ان کا دل صاف اور پاک ہو. کیونکہ اگر اسلام سے محبت رکھنے والوں کو اسلام کے غلبے سے دلچسپی ہے تو یاد رکھیں کہ مسیح و مہدی کے ساتھ ہی اب یہ ترقیات وابستہ ہیں جو آ چکا ہے. اب اس کے علاوہ اور کوئی کوشش کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے خدا تعالیٰ کی طرف منسوب کر کے اس بات کا اعلان فرمایا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم گزشتہ 120 سال سے اس کو سچا ہوتا دیکھ رہے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ تخمیناً
عرصہ 20 سال کا گزرا ہے کہ مجھ کو اس قرآنی آیت کا الہام ہوا تھا اور وہ یہ ہے اولذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کل، وہ خدا جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور سچے دین کے ساتھ بھیجا تا وہ اپنے دین کو تمام دینوں پر غالب کرے، اور مجھ کو اس الہام کے یہ معنی سمجھائے گئے تھے کہ میں خدا تعالیٰ کی طرف سے اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تا میرے ہاتھ سے خدا تعالیٰ اسلام کو تمام دینوں پر غالب کرے. اور اس جگہ یاد رہے کہ یہ قرآن شریف میں ایک عظیم الشان پیش گوئی ہے جس کی نسبت علماء محققین کا اتفاق ہے کہ یہ مسیح موت کے ہاتھ پر پوری ہوگی. سو جس قدر اولیاء اور ابدال مجھ سے پہلے گزر گئے اور کسی نے اس میں سے اپنے تئیں اس پیش گوئی کا مستحق نہیں ٹھہرایا اور نہ یہ دعویٰ کیا کہ اس آیت مذکورہ بالا کا مجھ کو اپنے حق میں الہام ہوا ہے، لیکن جب میرا وقت آیا تو مجھ کو یہ الہام ہوا اور مجھے بتلایا گیا کہ اس آیت کا مستحق تو ہے اور تیرے ہی ہاتھ سے اور تیرے ہی زمانے میں دین اسلام کی فوقیت دوسرے دینوں پر ثابت ہوگی. پھر آپ فرماتے ہیں کہ وہ خدا جس نے اپنے فرستادے کو بھیجا اس نے دو امر کے ساتھ اسے بھیجا، ایک تو یہ کہ اس کو نعمت ہدایت سے مشرف فرمایا، ہدایت دینے کی نعمت سے مشرف فرمایا یعنی اپنی راہ کی شناخت کے لیے روحانی آنکھ اسے عطا کی ہے، اس ہدایت کے حاصل کرنے کے لیے تاکہ وہ آگے ہدایت دے سکے روحانی آنکھ عطا فرمائی اللہ تعالیٰ نے، اور علم لدنی سے ممتاز فرمایا یعنی ایسا علم بھی دیا ہے جو بغیر کوشش کے ملتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے دیا ہے، اور کشف اور الہام سے اس کے دل کو روشن کیا ہے، اور اس طرح پر الہی معرفت اور محبت اور عبادت کا جو اس پر حق تھا اس حق کی بجا آوری کے لیے آپ اس کی تائید کی ہے، اور اس لیے اس کا نام مہدی رکھا. یہ چیزیں جو ساری تعریف کی گئی اوپر یہ عطا کی اللہ تعالیٰ نے اور اس لیے اس کا نام مہدی رکھا. دوسرا عمر جس کے ساتھ وہ بھیجا گیا ہے وہ دین الحق کے ساتھ روحانی بیماروں کو اچھا کرنا ہے، یعنی شریعت کے صدہ مشکلات اور معضلات حل کر کے دلوں سے شبہات کو دور کرنا ہے. بس اس لحاظ سے اس کا نام عیسیٰ رکھا ہے یعنی بیماروں کو چنگا کرنے والا. غرض اس آیت شریف میں جو دو فقرے موجود ہیں، ایک بالہدا اور دوسرے دین الحق، ان میں سے پہلا فقرہ ظاہر کر رہا ہے کہ وہ فرستادہ مہدی ہے اور خدا کے ہاتھ سے صاف ہوا ہے اور صرف خدا اس کا معلم ہے، اور دوسرا فقرہ یعنی دین الحق ظاہر کر رہا ہے کہ وہ فرستادہ عیسیٰ ہے اور بیماروں کو صاف کرنے کے لیے اور ان کو ان کی بیماریوں پر متنبع کرنے کے لیے علم دیا گیا ہے اور دین الحق عطا کیا گیا ہے تا وہ ہر ایک مذہب کے بیمار کو قائل کر سکے اور پھر اچھا کر سکے اور اسلامی شفا خانہ کی طرف رغبت دے سکے، کیونکہ جب کہ اس کو یہ خدمت سپرد ہے کہ وہ اسلام کی خوبی اور فوقیت ہر ایک پہلو سے تمام مذاہب پر ثابت کر دے، اس کے لیے ضروری ہے کہ علم محاسن و عیوب مذاہب اس کو دیا جائے، یعنی ایسا علم دیا جائے جس میں دوسرے مذہب کی خوبیاں اور خامیوں کا پوری طرح علم ہو، ادراک ہو، فہم ہو، مذہب کا اس کو دیا جائے، اور اقامت حجج اور افہام خصم سے ایک ملکہ خارق عادت اس کو عطا ہو، یعنی اقامت حجج ایسی دلیلیں جو اور نشانات جو ہمیشہ قائم رہنے والے ہیں وہ اس کو دی جائیں، اور افہام خصم میں ایک ملکہ خارق عادت اس کو عطا ہو، یعنی دلیل سے مخالفین کے جو سوال ہیں جھگڑے ہیں ان کا جواب دیا جائے، یہ اس کا ملکہ عطا کیا گیا ہے آنے والے کو، خاص طور پر ایک نشان کے طور پر خارق عادت ہے یہ اس کو عطا، اور ہر ایک پابند مذہب کو اس کے قواہے پر متنبع کیا کر سکے، یعنی ہر ایک مذہب کو
اس کی برائیوں پر متنبع کرے، ان کو اطلاع دے اور ہر ایک پہلو سے اسلام کی خوبی ثابت کر سکے اور ہر ایک طور سے روحانی بیماریوں کا علاج کر سکے. غرض آنے والے مسئلے کے لیے جو خاتم المسلحین ہے، دو جوہر عطا کیے گئے ہیں، ایک علم الخدا جو مہدی کے اسم کی طرف اشارہ ہے، جو مظہر صفت محمدیت ہے، یعنی باوجود امیت کے علم دیا جانا، یعنی لا علم ہونے کے باوجود علم دیا جانا اللہ تعالیٰ خود سکھاتا ہے، یہ مہدی ہونے کی نشانی ہے. اور دوسرے تعلیم دین الحق، جو انفاس سے انفاس شفا بخش کی طرف اشارہ ہے، جو روحانی شفا دینے کی طرف اشارہ ہے، یعنی روحانی بیماریوں کے دور کرنے کے لیے اور اتمام حجت کے لیے ہر ایک پہلو سے طاقت عطا ہونا. اور صفت علم الہدا اس فضل پر دلالت کرتی ہے جو بغیر انسانی واسطے کے خدا تعالیٰ کی طرف سے ملا ہو. اور صفت علم دین الحق افادہ اور تسکین قلوب اور روحانی علاج پر دلالت کرتی ہے، یعنی پہلے علم دیا، اس کی پوری کوشش کی، اس کو سیکھا اور پھر آگے پھیلایا تاکہ اس سے علاج ہو. بس یہ مقام ہے اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے مسیح اور مہدی کا، جسے اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہدایت کے لیے اور اسلام کی نئی زندگی کے لیے بھیجا، تاکہ دنیا پر اسلام کی روشن تعلیم واضح ہو اور یہاں ہو. اللہ تعالیٰ دنیا کو اس مسیح و مہدی کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ تعالیٰ جو ہادی ہے کہ بھیجے ہوئے اس مہدی کی تعلیم پر عمل کرتے ہوئے جس راستے پر چلے ہیں اس پر مستقل مزاجی سے قائم رہیں، کبھی ٹھوکر نہ لگے اور اس منزل مقصود کی طرف اس منزل مقصود کی طرف چلتے رہیں جو خدا تعالیٰ کی رضا کی طرف لے جانے والی ہے. اس وقت میں چند جنازے بھی نمازوں کے بعد پڑھاؤں گا. ایک ہے محترمہ فاطمہ نساء درد صاحبہ، جو مکرم مولانا محمد شفیع اشرف صاحب مرحوم کی اہلیہ تھیں، 78 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا لله و انا الیہ راجعون. آپ لجنہ کے بھی کام کرتی رہیں، اپنے خاوند جو ان کے مربی تھے، مولف تھے، پہلے میدان عمل میں ان کے ساتھ نہایت ساتھ کسی اور کناز سے انہوں نے گزارا کیا، خاموش تو ملنسار تھیں، دعا گو تھیں. آپ کے دو بیٹے واقفی زندگی ہیں، دو بیٹے ہیں اور دونوں ہی واقفی زندگی ہیں. محمد احمد اشرف صاحب ڈاکٹر ہیں قدر عمر اسپتال میں، اور محمود احمد اشرف صاحب جامعہ احمدیہ روا کے استاد ہیں. اسی طرح دو بیٹیاں ہیں، اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے. پھر ایک جنازہ ہے سلیمہ بیگم صاحبہ اہلیہ ڈاکٹر عبدالرحمٰن صدیقی صاحب مرحوم کا، ان کی بھی 88 سال کی عمر میں وفات ہوئی ہے. گزشتہ چند مہینے پہلے ان کے بیٹے، جوان بیٹے مکرم ڈاکٹر عبدالمنان صدیقی صاحب کو شہید کیا گیا تھا، اور بڑے صبر سے انہوں نے ان کا یہ صدمہ برداشت کیا. ان کی 2 فروری کو وفات ہوئی ہے. انہ اللہ انہ اللہ راجعون. آپ ڈاکٹر حشمت اللہ خان صاحب، جو مسلم عہد رضی اللہ عنہ کے معالج تھے، اور آخری جو بیماری تھی مسلم عہد رضی اللہ عنہ کی، 24 گھنٹے آپ کے ساتھ ہی رہتے تھے، ان کی بیٹی تھیں اور اچھی دین کا علم رکھنے والی تھیں، بچیوں کو دینی تعلیم دینے والی لجنہ کی صدر رہی ہیں میرپور خاص میں بڑا لمبا عرصہ، اور وہاں جب مسلم عہد نے حکم دیا تھا ان کے خاوند کو کہ میرپور جا کے بات ہوں، تو پورے تعاون کے ساتھ ان کے ساتھ وہاں رہیں اور وہاں جماعت کو آرگنائز کیا. ان کے ایک ہی بیٹے تھے ڈاکٹر منان صدیقی صاحب، جو شہید ہو گئے تھے.
اور کوئی اولاد نہیں تھی. اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے. تیسرا جنازہ ہے عفیفہ صاحبہ اہلیہ مکرم سیوتی عزیز احمد صاحب کا, جو رئیس تبلیغ ہیں انڈونیشیا کے, 65 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پھیپھڑوں کی بیماری تھی ان کو. یہ مولانا عبد الواحد سماٹری صاحب کی بیٹی تھیں اور خدا کے فضل سے موسیٰ بھی تھیں. ساری زندگی انہوں نے وہیں گزاری. بڑی دعا گو تھیں, بڑی پرور تھیں, اور ہمارے جو ہیں عبدالباسط صاحب جماعت انڈونیشیا کے امیر مبلغ انچارج, ان کی بہن ہیں یہ. انہوں نے دو بیٹیاں اور دو بیٹے یادگار چھوڑے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو نیکیوں پہ قائم کریں, ان کے درجات بلند فرمائے. تیسرا جنازہ, چوتھا جنازہ ہے محمد اکرم صاحب, مرزا محمد اکرم صاحب ابن گرم مرزا محمد اسلم صاحب, ناروال کے گاؤں کے ہیں یا قصبے کے. ان کے تو بہرحال وفات ان کی ہوئی, نوجوان تھے. نوجوان تو نہیں, کبھی انصار اللہ میں قدم رکھا ہی تھا ابھی. ڈکیتی ہوئی ان کی دکان پہ اور 23 گولیاں بھی لگی ان کے جسم پہ جو ڈاکوؤں نے فائر کیے. موقع پہ انتقال کر گئے. بہرحال اس لحاظ سے ابھی شہید ہیں, لیکن جماعتی کاموں میں بڑے فعال تھے, بڑے نڈر دائی اللہ تھے, بڑے با اخلاق انسان تھے, مالی قربانیوں میں بڑے آگے بڑھے ہوئے تھے. مختلف جماعتی خدمات کی توفیق ملی ان کو. شہادت کے وقت بھی مقامی سیکٹری طریقۂ جدید تھے, سیکٹری رشتہ ناتا تھے, انصار اللہ میں نگران حلقہ تھے. خدا ملنجا کے لمبا عرصہ قائد رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دی. بچے ان کے چھوٹے چھوٹے ہیں, 15 سال سے لے کے 7 سال تک. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو صبر و حوصلہ دے, ان کے درجات بلند فرمائے. جیسا کہ میں نے کہا ہے, ابھی نمازوں کے بعد انشاءاللہ جنازہ غائب عطا کروں گا. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.